آج کا سوال سورہ المائدہ کی آیت نمبر 78 سے 86 کے مطابق مسلمان کس جماعت کو محبت میں سب سے زیادہ اپنے قریب پائیں گے؟ آپشنز ہیں اے یہود جوز، بی نصارہ کرسچنز، سی مشرکین، ڈی منافقین۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ المائدہ آیت نمبر 67 سے 77 کے درمیان عیسیٰ علیہ السلام اور مریم علیہ السلام کے سچے معبود نہ ہونے کی کیا دلیل ذکر کی گئی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے اے وہ دونوں کھانا کھاتے تھے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔